تم کیا دکانس پہ بول دا جو مرحبا ایم زنان نیمتو پن وقت یم ایم بیو ٹک اخر بوز کیا مطلب یم کام چھ اسی نو کا پیغمبر سن جان خاطر کچھ اس پان وقت پان چھ شروعات کر ہمیش ونان یلی سری نگر میں شو سی مایا پارٹی اس پہ شو سی وان میں سے جیسے واری محنت کر کیا ہے سون لڑے چھ زلمن سر چاہے سو فاروق عبداللہ چھ چاہے سو محبوبہ مفتی چھ یم وقت وقت صرف پنی کرسی ہند سوچ تو کشیر وات حالت زم تباہ کرومس پہ تھی حکومت کرن کران تو اچھا چھوٹ موٹ علاج اس پت کال پہ آمت چلان ساسو وریو پہ مطلب لچھ بدیو وریو پہ ون کہ تم حکومت نوجوان کرون خراب سہ کتان مودی گورمنٹ گھا خراب کریں سہاں شراب کرن عام سہ نش کرن عام تمس مودی دس بڑی منچ پہ جواب تمہس ووت سری نگر پہ چیلنج کور ٹھیک کاشر کم خراب کر بڑی بہن کر سوپور میں بہت اچھا پروگرام ہوا, بہت سارے لوگ مطلب کہ ایک جٹ ہو کے سبھی لوگوں نے ساتھ دیا, اپنی کمیونٹی میں بہت اچھا ساتھ دیا. تو کافی سارے انمپلائمنٹ جو یوتھ ہیں ان کے لیے بھی کچھ اوپننگز کر دی, اور میں یہ چاہ رہا تھا کہ کچھ ایسی مطلب کہ کچھ ایسی پالیسیز ہیں جو ہم نے آج لوگوں کو بتائی, اور انہوں نے مطلب کہ شانہ بشانہ وہ ساتھ میں رہے اس بات کے لیے. دیکھیے میں پہلی بات ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے جو وہ بات کہی تھی وہ بالکل جائز بات تھی, بٹ ایک بات ہے کہ کچھ کشمیری پنڈت کمیونٹیز ایسی ہیں تو ان کے سینٹیمنٹس کو ٹھیس پہنچی, اس کے لیے میں مطلب کہ معافی بھی نہیں مانگ سکتا, بٹ ان کو اس پہ ورک کرنا چاہیے, اور میں کسی کے سینٹیمنٹ کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہتا کیونکہ میں کشمیر کے لیے بات کر رہا ہوں, اور اس کشمیر میں کشمیری پنڈت اور کشمیری مسلمان. میں ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی نہیں اختیار کرنا چاہتا ہوں, نہ میں میری پارٹی اس چیز کے لیے مطلب کہ اپلیکیبل ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ کشمیری پنڈت اور کشمیری مسلمان ایک جیسے رہیں. تو اس لیے میں نے یہ بیان بازی دی کہ بھائی یہ کہتے ہیں ہم پیار محبت سے ایک ساتھ رہیں. تو اگر میں سبھی کشمیری پنڈتوں کو یہ بات اور کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بھی آئیے, کوئی ایشو نہیں ہے. اگر کلنگز ہو رہی ہیں تو اس پہ بھی ہم آواز اٹھا رہے ہیں, کسی کے زمین پہ قبضہ ہے کچھ ہے, آپ کھلے طور پہ پوری مطلب کہ اپنے دل سے آ سکتے ہیں, کوئی ڈرنے کی بات نہیں. کیونکہ میں بھی ادھر رہ رہا ہوں تو مجھے بھی بہت ساری دھمکیاں ملی سوشل میڈیا کے تھرو, کالنگز کے تھرو, واٹس اپ کال کے تھرو, بہت ساری دھمکیاں ملی. لیکن اگر میں ان دھمکیوں سے میں جموں بھاگ جاؤں, پھر میں بھی ان کشمیری پنڈتوں کی طرح بان جاؤں گا کہ میں بگوڑا ہوں, میں بگوڑوں کی قوموں میں میں نہیں رہ سکتا. دیکھیے میں باقی پولیٹیکل پارٹیز کی بات کرنا چاہتا ہوں. مجھے بتائیے ایک بات کہ این سی میں فاروق عبداللہ ہے, میں ان کو نہ صاحب بولنا چاہتا ہوں نہ میں جی کہنا چاہتا ہوں, ٹھیک ہے نا. میں نے ان کا پرسوں کا بیان سنا کہ مجھے بتائیے ایک بات کہ گن کلچر کشمیر میں ختم نہیں ہوگا. بھائی کیوں نہیں گن کلچر ختم ہوگا مجھے بتائیے. اگر گن کلچر ختم نہیں ہوگا, اگر آپ چاہتے ہو کہ گن کلچر ختم نہیں ہونا چاہیے کشمیر میں, پھر آپ ہی ان کو بڑھاوا دے رہے ہیں کہ گن کلچر پوری عمر تک 30-40 سال تک ویسے ہی رہ رہے جیسے آپ نے 30-70 سال سے چلاتے آئے. مگر مہربانی کر کے اگر آپ ایک چیز کریں, مہربانی کر کے آپ بھی کشمیری قوم اپنی کشمیری کمیونٹی سے تعلقات رکھتے ہیں, آپ کو ایسا بیان بازی نہیں دینی چاہیے فاروق صاحب. آپ اس چیز کو تھوڑا مد نظر رکھیں ایک باری. اور دوسری بات کہ باقی ساری پارٹیز نے کہا کہ بھائی کشمیری پنڈت کشمیر میں آئے اپنی زمینوں پہ رہے ہیں, بہت بڑی سیم رہے نریندر مودی جی, اس میں کیا رہا کہ وہ ان کی اپنی اسٹیٹ تھی پہلے, وہ ادھر ہی کے رہنے والے تھے, ادھر انہوں نے اسمبلی میں اٹھے, پھر اس کے بعد سی ایم کے لیے اٹھے. وہ اپنی اسٹیٹ میں یہ چیز کیوں لاگو کریں گے؟ کیونکہ اگر وہ کل کو پرائم منسٹر سے اتر بھی جاتے ہیں یا خود کو ریزائنیشن کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا, مجھے بتائیے ایک بات, ان کو واپس اس اسٹیٹ میں جانا ہے. کم سے کم ان کو وہ ووٹنگ پروپس جو ووٹنگ ان کو ملتی رہے گی, وہ شراب بندی انہوں نے کی بہت ساری اسٹیٹوں میں, انہوں نے شراب بندی کی لیکن انہوں نے اوپن کر دیا ڈپارٹمنٹل اسٹوروں میں کشمیر میں کہ بھائی ڈپارٹمنٹل اسٹوروں میں دی جائے شراب, کیونکہ ملٹنسی سے جوجھ رہا ہے کشمیر کا عوام, لیکن شراب سے بھی جوجھے اور ڈرگس سے بھی جوجھے, ہر کسی طرح سے جوجھے. تو یہ چیز غلط ہے, یہ چیز کے لیے خلاف ہے. اب ہم نے شروع کیا ہوا ہے ہلکا لیول پہ اور تحصیل لیول پہ چھوٹی موٹی کنونشنز کی ہے تاکہ ہم اپنا مینیفیسٹو لوگوں تک پہنچائیں, ہم اپنی آواز لوگوں تک پہنچا سکیں. اسی سلسلے میں ہمارے جو یہاں کے تحصیل پریزیڈنٹ ہیں ظہور احمد تحصیل ڈانگر پورہ کے, انہوں نے یہ چھوٹی موٹی کنونشن رکھی تھی سید پورہ میں, اس سلسلے میں ہمیں دعوت کی ہے. جیسے اپنی پارٹی ہے یا اپنی پارٹی بی جے پی کا ٹٹو ہے,
जो अल्ताफ बुखारी की बात कर रहे हो वो बीजेपी का टट्टू है। आगे बोलिए, एनसी लग रही है, जिस एनसी ने 75 साल से कश्मीर के साथ इस्तेसाल किया, जिसने यहाँ पर मिलिटेंसी लाई, उस फारूक अब्दुल्ला की बात कर रहे हो, या महबूबा मुफ्ती बड़ी पार्टी है जिसने बीजेपी को कश्मीर का रास्ता दिखाया, किसको आप बड़ी पार्टी हो? आपकी पार्टी किस तरह की टक्कर देगी? इंशाल्लाह वो आप देखते जाइए, टक्कर ही नहीं दूंगा उनको, लखनपुर के पार पहुंचा दूंगा। उसके बारे में अगर आपने देखा होगा, हमने हंगर स्ट्राइक भी की थी और बीजेपी को मैंने क्लियर चैलेंज किया हुआ कि मैं अपने कश्मीरी कौम को, अपने कश्मीरी नौजवानों को शराब का आदि या नशे का आदि नहीं बनने दूंगा। जो तुम चाहते हो, जो तुम्हारा एक मोटो है, बीजेपी का मोटो है, मोदी का मोटो है कि यहाँ कश्मीर के नौजवानों को नशे का आदि बनाओ और इनके ऊपर हुकूमत करो, इनको मत मतलब उभरने दो, वो मोटो में उनका पूरे